نتمنى لكم الله الفاتحة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك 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 الله رب محمد صلى الله عليه وسلم. نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وبارك وسلم. ایک مرتبہ اور باواز بلند رسول آل رسول پر خراج پیش کرتے ہیں. صلی اللہ علی نبی امی والی صلی اللہ علیہ وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا جد الحسن والحسين وعلى آل سيدنا جد الحسن والحسين. سرکار اعلی حضرت پہلے تو یہ جان لے للہ فقیر کے جسم میں یہ جو جان ہے یہ تو اس کی ہے عطا. سن لیتا ہے لیکن اس جسم کا جو کام ہے وہ خالص احمد رضا کا ہے. تو میں بریلوی ہوں الحمدللہ رب العالمین. نہ ہی کوئی سید صاحب کو، نہ ہی کوئی پیر صاحب کو، نہ کوئی شیخ صاحب کو، نہ ہی کوئی مولوی صاحب کو اپنی بریلویت کے درمیان حائل نہیں ہونے دیتا ہوں. خاطر میں لاتا واتا نہیں ہوں میں للہ بالکل. اور سن لیں اس کے بعد کا ایک جملہ، خالص جو پیور بریلوی عالم دین ہے، نائب رسول اکرم کی پاکیزہ یہ جو جماعت ہے ممبر نور پر رونق فیروز، ان کے جوتیوں سے جو نیچے بالخصوص پیروں کے نیچے جو جوتی ہیں، ان جوتیوں کو فقیر اپنے سر پر رکھنا پسند ہے. اور اس سے اندازہ یہ لگا لیں کہ بریلویوں کے بریلی کی بارگاہ سے جو علماء کی جماعت لگی ہے، یعنی جو بریلوی ہیں ان کے پیروں سے لگے ہوئے جوتیوں کی اہمیت فقیر کا سر ہے. جگہ جو ہے وہ سر ہے. اور للہ یہ جو ہے نا، یہ اٹھانے سے پہلے سوچے کہ ہم کس پر اٹھا رہے ہیں. سمجھ رہے ہیں نا للہ؟ آج پہلی بار میری لائف میں ہوا ہے کہ ایک پیور دنیا دار آدمی
ایک اپنے وقت کے عالم دین کو آ کر کے وہ اصلاح کرے, کھڑے ہو آپ اور توبہ کریں, عالم دین کی آپ کی توہین کی, کھڑے ہو کرو نا اور توبہ کریں تاکہ یہ دبا ہو جائے. آئندہ یہ انگوٹھیاں اتارے, آپ نام کیا ہے آپ کا؟ انگوٹھی اتارے ایک پہنے سے, ایک کھڑے رہیے کھڑے رہیے. میں کیا بتاؤں, میرے درمیان اللہ صرف عمل ہے, عمل کی زندگی کا بیتاج بادشاہ اپنے آپ کو سمجھتا ہوں. یہ میں نہیں کہتا ہوں, میرے خاندان کا ہر بڑا چھوٹا فرد کہتا ہے. میں کسی کو خاطر میں نہیں لاتا ہوں, اللہ کسی کو نہیں لاتا ہوں, کسی کو نہیں لاتا, چھوڑتا ہی نہیں ہوں, چھوڑتا ہی نہیں ہوں. اس میں بھی میں نے کہا تھا, تم بارسی اس وقت تک کی نہیں ہو سکتے ہو جب تک تم بریلوی نہیں ہو. مجھے اس کی پرواہ نہیں کہ تم مجھے کیا کہو گے, مجھے اس کی پرواہ نہیں کہ ہم جہاں سے جانے جاتے ہیں پہچانے جاتے ہیں, زمانہ احترام کرتا ہے, اس کی عظمت میرے دل میں کیا ہے. مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ وہ کیا کرے گا, میں تو یہی سمجھ رہا تھا. آپ نے ابھی تذکرہ فرمایا, اس نے اتفاق للا وہ رام لیلا میدان میں بہت بڑی کانفرنس تھی, حضور محدث سے کبیر مدد اللہ اپنے وقت کے الحمدللہ جس انداز میں للا جو کہتے ہیں نا, ایک ان لوگوں کے درمیان الہ آباد میں گنگا اور جمنا ہے کہتے ہیں نا, اور اس کا ایک سنگم ہے نا, تو سبحان اللہ علم کے دو دریا ہیں. بے شک سمجھ رہے ہیں نا اللہ, بے شک بے شک سبحان اللہ, سب سے مچایا کرونا پہ فون, بے شک ستر ہزار لوگ اس محفل بابرکت میں شریک. اس وقت 5.5 سال پہلے میں نے اپنی گفتگو کے درمیان اس چیز کا میں نے تذکرہ کیا تھا, سمجھ رہے نا. اس نے اتفاق اس 5.5 سال کے بعد وہ جا کر کے اب اس کے درمیان حاضر آئی, اور اس بات کو بھی فون پر کیے ہوئے 2 سال ہو چکے ہیں, لیکن ضرورت اس کو وائرل کرنے کی آج محسوس ہوئی. ارے میں تو ڈنکے کی چوٹ پہ 5.5 سال پہلے نہیں, 100 سال پہلے میرے بزرگوں نے فرما دیا. ارے میں نے تو بہت دیر میں اپنی زبان سے کہا, 100 سال پہلے میرے خاندان کے بزرگوں نے فرما دیا, وعدے کو احمد رضا نہیں بلکہ چشمے چلا کے خاندان برکات کا نہیں بلکہ سیدوں کی جاگیر ہے الحمدللہ. سمجھ رہے ہیں نا اللہ, اور یہ جو رنگ ہے نا رنگ وارسی, مجھ سے زیادہ میں بہت مرتبہ کہہ چکا ہوں, لیکن مد مقابل الحمدللہ ثم الحمدللہ رب العالمین, یہ فیضان ہے سرکار عالم پناہ وارث پاک کا کہ فقیر قادری کے روبرو مد مقابل کوئی حاضر نہیں ہے, رام پوش ہوا ہے کہ جرات کر لے کہ تم نے اپنے آپ کو وارسی کیسے کہا. ارے وارسی کام ہے سرکار مسولی کا, جب تک کہ مسولی سے نہیں گزرے گا وارث پاک مل نہیں سکتے. ارے وارسی ہونے کے لیے تمہیں پہلے قادری بننا پڑے گا, وارسی ہونے کے لیے تمہیں پہلے زاکی ہونا پڑے گا, وارسی ہونے کے لیے تمہیں پہلے اسماعیل ہونا پڑے گا, وارسی ہونے کے لیے پہلے تمہیں رزقی ہونا پڑے گا, وارسی ہونے کے لیے تمہیں پہلے نوری ہونا پڑے گا, وارسی ہونے کے لیے تمہیں پہلے برکاتی ہونا پڑے گا, پھر جا کر کے تم پیور وارسی ہوں گے. اگر تم کہتے ہو زمین پر سچی وارسی بن کر کے زندگی گزارے تو ان رشتوں کو اٹوٹ کر لو, ان رشتوں میں تم اپنے آپ کو باندھ لو, ان کے غلامی کا پٹا گلے میں ڈال لو, پھر دیکھو وارسی کا رنگ کیا ہوگا. یہ رنگ وارسی نہیں ہے کہ تمہیں جنت لے جائے, وارسی رنگ وہ ہے جو عالم پناہ کے عشق میں ڈوب نہیں جاؤ بلکہ
ختم ہو جاؤں واہ ہے واہ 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 جی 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 واہ سمجھ رہے ہیں نا چلو چلو اگر تم چاہتے ہو کہ پیور وارث ہو اور وارث پاک کا عالم پر حق فیض تم پر جاری ہو تو احمد رضا سے جڑ کے رکھنا پڑے گا فقیری بہت مؤدب بڑا باادب الحمد للہ پوری دنیا میں مشہور ہے لیکن ان لوگوں کے لیے بہت بڑا میں ہوں جو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی مقدس دیار انور کی جانب اپنی انگلی کو بھی اٹھائیں میں پہلے توڑ دیتا ہوں پھر وجہ پوچھتا ہوں بہت مشہور ہوں اس سلسلے میں واہ کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے اس کی پرواہ بالکل نہیں ہے الحمد للہ رب العالمین ثم الحمد للہ کہ مجھے کون کیا کہے گا ارے میرے سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے اس فقیر قادری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیا بس اس سے بڑھ کر کے کوئی اور نعمت اس میں ہو ہی نہیں سمجھ رہے نا اللہ اور ایک بات یہ جو کڑے ہیں نا جن کے ابھی فوراً یہ میں نے کہا نا یہ رنگ جو ہے اس رنگ میں پہلے تم ڈوبو جب تمہیں پتا چلے گا کہ اس رنگ کی اہمیت کیا ہے سمجھ رہے نا ڈھولک کی تال مت دیکھو ڈھولک کی دھمک مت دیکھو ڈھولک کی آواز مت دیکھو قوالوں کی قوالی مت دیکھو یہ دیکھو کہ اس دور میں سماج کون کیا کرتا تھا اعلیٰ طرح کی محفلیں بابرکت میں اگر کوئی قوال ہوتا تھا تو وہ تہجد گزار ہوا کرتا تھا کوئی عالم نبی اللہ تعالیٰ محمد اللہ کی بارگاہ میں قوال جب ہوا کرتا تھا تو وہ عالم دین سے بڑھ کر کے نہیں بلکہ عالم دین سے کر نہیں ہوا کرتا تھا عالم پناہ وارث پاک علیہ رحمت الرضوان کی بارگاہ بیکس پناہ میں قوالی گانے والا قوال اتنے مسائل شرعی جانتا تھا کہ اس کو یہ پتا ہے کیا حرام ہے کیا حلال ہے یہ آج کل کے قوال ان قوالوں کی قوالی میں سننا لگا انہیں کبھی کہونے دینا کیونکہ اصلی بھارتی اور یہ میں بتا دوں بہت جلد انشاءاللہ دیما شریف میں قوالی کا سلسلہ ہمیشہ بند کرنے والا ہوں واہ واہ آمین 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 اور ایک چیز میں عرض کر دوں آمین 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 اور ایک چیز میں عرض کر دوں پھر میں اس سے پوچھوں گا ارے تو تو اپنے آپ کو بھارتی کہتا تھا عالم پناہ کی خواہش کی تکمیل تو میں نے کی تجھ سے کیوں نہیں یہ سنت لے لی جب یہ پیلا رنگ گیندے کا جب وہاں پر پیش کرنا شروع کیا اور کثرت سے شروع ہو گیا تھا جی اس زمانے میں گئے آپ حضرات گیندے کا پھول کبھی جو بہت جلدی جلدی دیوا شریف جاتے ہیں سرکار وارث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ کی بارگاہ بیکس پناہ میں ایک جاہل کو دیکھتے ہوں گے وہ احرام باندھے ہوئے کالی کالی جٹائیں اپنی کھولے ہوئے سامنے رنگ کا داڑھی رکھے ہوئے نہایت بدتمیز ہے آپ لوگوں سے بھی بارہا اس نے کی ہوگی اپنی طور پہ سمجھ رہے نا احرام اتار کر کے ننگا کر کے مارا تھا دیما شریف واہ سبحان اللہ ایس ایس پی حجرے میں بیٹھا ہوا تھا کال آیا اور نہیں سے کچھ مریدین آئے تھے وہ وہاں پہنچے اس نے اتفاق بہرحال اس نے کچھ بدتمیزی وغیرہ کی ایس ایس پی میرے پاس میں بارابنکی کا بیٹھا ہوا خانقاہ میں حجرے میں میرے پاس فون آیا خیریت پوچھی ساتھ میں ایس ایس پی مجھے لے کر کے پہنچے کہ آپ چلے میں جب پہنچا تو اس کو دھلوا کر کے وہیں درگاہ شریف پر اس کا احرام اتار کر کے مارا تھا میں نے سمجھ رہے نا بندہ الحمدللہ رب العالمین میں وہ ہوں واہ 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 کہ بارابنکی سے دیوا شریف سے کلکتہ تو بہت دور ہے اللہ یہ جو بولی ہے نا میری یہ دیوا شریف کے سہن میں بولتا ہوں اہل دیوا سے مخاطب ہو کر کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے میں نے کہا تھا کہ اگر دم ہو تو سامنے آؤ
اس وقت صاحب مزار کو اٹھا کر کے نہیں بلکہ جگا کر کے اپنے ممبر نور پر لا کر کے بیٹھتے ہیں. دادا کا پوتا ہوں جنہوں نے یہ فرمایا, جنہوں نے یہ فرمایا, ارے تمہاری حیثیت اور اوقات کیا ہے؟ میں سرکار عالم پناہ وارث سے پاک پیر کو ڈھونڈ رہا ہوں. پیر کسی کو خاطر میں نہیں لاتا ہے, اور یہ علماء حق ہیں, ان کی بولی اور لگنا یہ آج جو خطاب ہو رہا تھا بہت کم ہوتا ہے. اچھے دار گفتگو کرتے نا تو واہ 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 ہوتی ہے. یہ آپ لوگوں کے ایمان اور عقیدے کو مضبوط کر لیتے. یہ جب خطابہ کے دوران جو ایک تھا نا کہ ہم آپ لوگوں کو چاہتے ہیں کہ مناظر ہو جائیں, آج یقینی طور پہ ایک گھنٹہ کیسے گزر گیا پتہ ہی نہیں چلا. اور اللہ, ارے یہ تو میں ایک بات عرض کر دوں اپنے دادا غوث اعظم کی, کہ جب تک غوث اعظم نہیں چاہتے ہیں تو وہ محفل نور میں حاضر نہیں ہوتا. یہ تو محفل حاضر ملال نہیں, جس کو سرکار دو جہاں نے دعوت دی ہے وہی مقدس میں شریک ہے, ورنہ ان کی اولاد مقدس سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جس کو توفیق عطا فرماتے ہیں وہ اپنی محفل میں بلایا کرتے, وہی پوچھتا ہے. اور للہ یہ جو محفل ہوتی ہے نا, اس کا پھیزا کوئی نہیں لیتا ہے, نہ مقرر صاحب لیتے ہیں, نہ شاعر صاحب لیتے ہیں, نہ نقیب صاحب لیتے ہیں, نہ سامعین حضرات لیتے ہیں. معلوم ہے, بس اللہ نے جس کو اس بہت اکٹھا ثواب کو خالی دامن میں ڈالنے کے لیے سوچا ہے وہی اس رحمان کے شامی والے کے اسے بیٹھ کر کے اللہ تعالیٰ آپ کو عرضی چاہیے ان شاء اللہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. آخری انداز ضرور آپ کا غلط تھا لیکن سوچا اپنی طور پہ تھا. اچھا, جب کبھی بھی کچھ ایسا ہو السلام علیکم کر کے اپنا مقصد ایک جملے میں ادا کر لیں, یہ میں طریقہ بتا رہا ہوں. سمجھ رہے ہیں نا جو بزرگوں کا طریقہ رہا ہے. اچھا, تو دو لفظ ادا کرتی ہے, وہ اپنے ماشاء اللہ نقابت کے فرائض جو انجام دے رہے ہیں ان کو خاموشی سے دے دیا, تو وہ صرف دو لوگوں کے درمیان گفتگو رہتی ہے. اچھا, دو لوگوں, اب بہت لمبی مسافت طے کر کے ہمارے بھی مہمان آپ سب کے مہمان اور اس انداز میں اللہ مخاطب ہوں. آپ سمجھے, آل رسول, ایک بات میں عرض کر دوں, آل رسول کبھی پوری دنیا میں مہمان بن نہیں سکتا ہے بلکہ میزبانی ہی بن کر جائے. سمجھے نا, تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. اور ایک تو بات ہو گئی اللہ کہ آپ کو اس وقت سے یہ فقیر قادری نے بہت ڈھیر سارے جو آپ کے دامن میں گناہ روز آنا اکٹھا 24 گھنٹے ہوتے تھے اس سے تو آپ بچ گئے کھڑے ہونے. یہ جو راجی جا کر کے بہو کو دے دیجیے بھائی, جو اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وجل شانہ جل جلالہ جس چیز کو دنیا کی نہ پسند فرمائے تو وہ کبھی نفع بخش ہو ہی نہیں سکتی. لاکھ کہے کوئی جوتشی کہ تم ہمالے پہاڑ پہن لو, سمجھ گئے نا, لیکن رب کو نہیں پسند ہے تو ہمالے پہاڑ بھی آپ کو نفع پہنچا نہیں سکتا ہے. ورنہ ایک صرف رنگ آپ نے پہن لیا اس غرض سے کہ سنت رسول ہے تو پوری دنیا کی برکتیں آپ کے خالی دامن میں آ جائیں, سنت مبارکہ کو ادا کرنے کے سب سے. تو ایک سے زائد جن لوگوں کی انگلیوں میں انگوٹھیاں ہیں وہ فوراً اتاریں, اور اس وقت ممبر نور پر علماء حق کو گواہ جان کر کے توبہ کر لے. رب کے قدیر بہت بڑا رحیم بہت بات میں قہار و جبار ہے, بہت بڑا رحیم و کریم, سمجھ رہے ہیں, بہت بڑا رحیم و کریم. تو انشاءاللہ یہ, ارے سبحان اللہ, کڑی فینسی بینڈ لال دھاگے. ارے اچھا مجھے یہ بتائیں, کبھی چور چوری کرتا ہے تو پولیس والا, مجھے تو نہیں پتا, اللہ سبھی کو امان میں رکھے, لیکن کیا وہ جو وہ ڈالتا ہے کڑی وہ گلے میں ڈالتا ہے یا ہتھیلیوں میں کہاں ڈالتا ہے؟ کڑھائیوں میں نا,
غلامی کا پٹا گلے میں ہوا کرتا ہے. سمجھ رہے ہیں نا؟ تو ہمیشہ اس دھاگے کو کھولے اور للہ سبحان اللہ. یہ سب تو سب لیفٹ ہینڈ سائڈ بڑا گاہ نا, اس کا معاملہ ہے للہ, صرف اس کا معاملہ ہے. اور دو مرتبہ اس نے آپ کی درمیانی گفتگو اور دوبارہ آپ کی درمیانی گفتگو میں بالکل جھیلوں کر کے رکھ دیا. اور وہ مجھے لگتا ہے کہ میری گناہ جو ہے وہ ذریعے آپ سے باہر. اور اللہ بریلوی یہ سب کان کھول کر کے میری نصیحت سن لیا. جو بریلوی ہے نا, بریلوی وہ اہل بیت اطہار کا غدار تو ہو ہی نہیں, وہ خالص وفادار. کیونکہ ہم بریلوی اسی بیس پہ ہیں کہ اس نے اہل بیت اطہار کی ایسی تعظیم کی ہے, سادات اکرام کا ایسا احترام کیا ہے, سید سادو کا ایسا ادب سکھایا ہے کہ آج پوری دنیا کے علماء اہل سنت جو سنی ہے بریلوی ہے الحمدللہ, لفظ سید لگا ہوا ہے وہ فوراً جھک جائے. سمجھ رہے ہیں نا لگا؟ اور سید جو بھی ہے وہ اولاد مولا کائنات ہی ہے. سمجھ رہے ہیں نا لگا؟ سبحان اللہ. تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ اتنی بڑی صفائی کی تو الحمد للہ رب العالمین, ضرورت ہی نہیں ہے کسی کو صفائی پیش کر دی, کسی کو صفائی دینے کی ضرورت نہیں ہے. الحمد للہ الحمد للہ. اور مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے بالکل, کوئی کام نہیں ہوتا ہے, صرف علماء کی جھوٹیاں ٹھیک کرنے کے لیے حاضر ہوتا ہوں, ٹی وی کر دوں گا. لیکن اس کے باوجود بھی سات آٹھ مہینے تک کی فقیر کے بعد کوئی تاریخ نہیں. ایک دن کل کی شب میں پانچ اجلاس کروں گا شہر لکھنؤ میں سر. یہ میں اس وجہ سے عرض کر دیتا ہوں کہ مجھ پر بالکل فرق نہیں پڑتا ہے, خطابت کا نقل شوق تھا نہ آج ہے الحمدللہ. بس میں نے یہ کہہ دیا نا, اس کام کو کرنے والا مجھ سے بہتر کوئی لیکن نہیں ملے گا. ہر انسان کے ہر کام ذمے ہوتا ہے نا, الگ الگ ہوتا ہے نا. ارے سبحان اللہ, اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے. سبحان اللہ. ارے للہ, اٹھنا بیٹھنا سونا کھانا پینا کوئی وقت ایسا نہیں ہے جس وقت سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت یاد نہ آتے. سمجھ رہے ہیں؟ الحمد للہ رب العالمین. اور آپ لوگوں نے بڑی محنت مشقت کی, بڑی کاوشوں کے ساتھ اتر گیا تھوڑا تھا نا. تو بڑی ماشاء اللہ محنت کرتے ہیں سارے, اور یہ محفل جو سجتی ہے, یہ شامیانہ رحمت جو چلتا ہے وہ اس وجہ سے کم کرتا ہے کہ ہم لوگ کچھ نیکیاں اکٹھا کر لیں خالی دعوت. تو جتنے ہی ادب محمود رکھیں گے, جتنے ہی مؤدب رہیں گے, جتنے ہی باادب رہیں گے, اتنے ہی زیادہ آپ اسناد کو اکٹھا کریں گے, نیکیوں کو اکٹھا کریں گے. بشر سے ادب کو محفوظ رکھنا. شعر سمجھ میں نہیں آیا لیکن آپ کا کام ہے سبحان اللہ کہنا. خطابت جیسا ہے لیکن صرف اور صرف اور صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جل شانہ کا ہی ذکر خیر ہوگا. کوئی بات یہاں لگے تو زبان کھل جائے سبحان اللہ کے. تو بس اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے اس شعر کے ساتھ اور حضرت مولانا اختر حسین صاحب قبلہ مجددی کے پورے خطاب کو نگاہ میں رکھتے ہیں کہ کون دیتا ہے. ہمارے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں, کون دیتا ہے
کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے؟ دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ میں کل کی شب لکھنؤ میں رہوں گا محفل نور میں انشاءاللہ، اور پرسوں کی شب میں اپنے ننیال میں کروں گا۔ نہیں سمجھ میں آیا، پرسوں میں مدینہ شریف جا رہا ہوں۔ تو جیسا غلامانہ خراج ہوگا ویسا ہی نواسا تحفہ لے جائے گا، سمجھ گئے نا؟ اور ہم ایسے نواسے ہیں کہ اس مقدس ذات انور کے مقدس داماد فاتح خیبر داماد پیغمبر سیدنا مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ کریم علیہ السلام کی تسلیم، مسولی شریف بہت چھوٹا ہے بظاہر، لیکن سرکار مسولی رضی اللہ تعالیٰ واردہ نہ اتنے اپنے جد اعلیٰ جد امجد کی بارگاہ میں اتنے مقبول تھے، اتنے مقبول تھے کہ جس طرح سے چھوٹا بیٹا چھوٹا بچہ اپنے باپ کی خدمت بابرکت میں چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے جاتا ہے، اسی طرح سے ہر چھوٹی چھوٹی بات ڈائریکٹ مولا علی کی بارگاہ میں لے جاتے تھے۔ حضرت سیدنا ملا نظام الدین فرنگی محلی فرماتے ہیں اپنی تصنیف لطیف مناقب رجاقیہ اسماعیلیہ میں، فرماتے ہیں کہ سرکار مسولی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردانہ کی ذات اعلیٰ وہ ہے جو صبح سے لے کر کے شام تک 11 سے 12 مرتبہ مولا علی سے ملاقات فرمائے۔ سمجھ رہے ہیں نا؟ مہرلہ متحرہ بلگران شریف کے بڑے بڑے مشایخ متواتر، بہت لمبا لمبا عرصہ گزر، اس میں خصوصیت کے ساتھ حضرت سیدنا حمزہ عینی بہرلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردانہ 6-6 ماہ کا متواتر عرصہ مسولی شریف کے آنگن میں گزرا کرتے ہیں۔ خیر، میں یہ شاید پہلی مرتبہ میں نے تذکرہ کر دیا، ورنہ تو الحمدللہ مجھے صرف ایک نام یاد ہے اور وہی یاد رکھنا چاہتے ہیں، تنہا امام احمد رضا خان، کیونکہ میرے بڑوں نے سکھا دیا ہے کہ اس نام کا تذکرہ کر دیا تو سارے دنیا کے بزرگوں کا تذکرہ ہو گیا، اور اس پر عمل اگر دیکھنا ہو تو ورد سے اسماعیلی مسولی شریف آپ تشریف لائیں، آنکھیں بند کریں گے تو بریلی، آنکھیں کھولیں گے تو مسولی نظر آئے گا، سمجھ رہے ہیں نا؟ تاریخ پورا 1 ایئر کا گیپ کر دیا ہے، 1 سال کا طویل عرصہ، تاکہ ماتھے کی آنکھوں سے فلک بوس عمارتوں کے مناظر نگاہ میں آ گئے۔ کام بہت لگا ہوا ہے، بہت جامعہ اسماعیلیہ کا بھی، اولیاء مسجد کا، اور وہی اولیاء مسجد ہے جس میں سرکار سیدی مولائے کائنات جو ہیں صبح سے شام تک میں 11 سے 12 مرتبہ تشریف آوری ہوا کرتا ہوں۔ بحالت خواب میں ایک ایسا درود پاک تعلیم فرمایا کہ ادھر طرف خواب دیکھ رہے ہیں، ادھر طرف آپ کے شیخ سرکار باسط تشریف لے رہے ہیں، فجر کا وقت سرکار مسولی وضو فرما رہے ہیں، آواز کانوں میں پہنچی سرکار، تو لفظ سرکار سے فوراً وہیں پر وضو تھم گیا، ننگے پیر دوڑتے ہوئے آتے ہیں، قدم بوس ہوتے ہیں، حضور آپ کی کیوں زحمت فرمائی، حکم فرما دیتے ہیں، خود حاضر ہوتے ہیں، فرمایا کہ میں آپ کا انتظار ہو جا رہا ہوں، آپ فارغ ہو کر کے آئے، وضو مکمل فرماتے ہیں، پھر تشریف لاتے ہیں، ادھر طرف فارغ ہونے کے بعد میں نماز سے وظائف سے فارغ ہونے کے بعد تبسم فرما رہے ہیں، سرکار باسا یعنی آپ کے شیخ سرکار مسلی شیخ رضی اللہ تعالیٰ واردانہ کی پیر مرشد آنکھیں کو بوسا دیتے ہیں، پیشانی کو بوسا دیتے ہیں، کبھی لبوں کو دیتے ہیں، کبھی رفتار کو دیتے ہیں، کبھی ہاتھوں کو بوسا دیتے ہیں، اور فرماتے ہیں کہ شب کیسی ہو گئی، فرماتے ہیں کیا فرماتے ہیں، رات کیسی گزری، تو سرکار مسلی رضی اللہ تعالیٰ خاموش، فرمایا کہ سرکار فاتح خیبر کی جس وقت سے لے کر کے جب سے تشریف لائے اور جب تشریف لے گئے، تشریف آونی سے لے کر کے اور رخصتی تک، وہ سارے مناظر فقیر باسا شریف سے ملاحظہ کر رہا ہے۔ بحالت خواب، یہ خواب ہے، اور خواب میں ایک درود پاک درود شریف ایک تعلیم لکھوایا یاد، تو سرکار مسولی علیہ رحمۃ الرحمان نے اپنی بیان سرحانے جو ڈائری رکھتے تھے اور پین اٹھایا، بحالت یہ خواب ہے، ہاں خواب ہی میں ڈائری کھولا، پین نکالا، پین سے لکھنا شروع کر دیا، 1 ورق 2 3 4 5 6 7 20 25 26 27
27 صفحات پر 27 پیجز ہے نا, تو یہ 27 صفحات پر مشتمل وہ درود پاک ہے جو بحالت خواب حضرت سرکار فاتح خیبر داماد پیغمبر سیدنا مولا علی نے تعلیم فرمایا تھا. سمجھ رہے ہیں نا, تو کبھی ضرورت ہی نہیں ہوتی ہے مجھے کہ میں تذکرہ کروں, تو الحمدللہ بہت مشکل سے کوئی کی پیر کی پیرزادگی متاثر کرتی ہے. سمجھ رہے ہیں, صرف ایک چیز ہے جو اخلاق وہی متاثر کرتا ہے نا. اور الحمدللہ اب تو وہ بھی دور دور تک کی کوئی نظر نہیں, چونکہ نمونہ اسلاف ایک مجسمہ بریلی میں ہے, خطب وقت ایک بریلی میں مسلم ہے الحمدللہ. سمجھ رہے ہیں نا, تو اس سے وہ سب محبتیں مل جاتی ہیں جو ایک پیر کامل سے ملتی ہیں, شیخ کامل سے ملتی ہیں, معلوم ہے للہ. ہاں وہ ہمارا اور آپ کا پوری دنیا کا للہ تاج شریعہ ہے. اچھا تو ہم الحمدللہ رب العالمین بریلوی ہیں, اعلیٰ حضرت کو مانتے ہیں, قربان ہیں, واری ہیں, حضور مفتی اعظم عالم اسلام پر قربان ہیں, واری ہیں, حضور تاج الشریعہ پر قربان ہیں, واری ہیں, اور واری رہیں گے انشاءاللہ. سمجھ رہے ہیں نا للہ, تو کوئی مال ادھر ادھر کا اپنے پاس چلتا ہی نہیں ہے. تاج کی سند لے کر کے آؤ, جنت کی سند مار دیں گے. سمجھ رہے ہیں نا للہ. بس اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے, اور انشاءاللہ یہ میری نصیحت ہے, میں آؤں یا نہ آؤں للہ. اچھا آپ آج چھوٹے ہیں, کل انشاءاللہ بڑے ہوں گے. ہمیشہ علماء کے درمیان جتنے باادب رہیں گے اتنا ہی ان سے فیض حاصل ہے. اچھا آج میں یہاں جو کچھ بھی ہوں, میرے پورے اساتذہ اکرام سے ملاقات آتی ہوئی ہوں. ہر سال ارس پاک میں مجھے یاد نہیں رہتا ہے, ان کو یاد ہے کہ ارس پاک میں پورا اسٹاف تشریف لاتا ہے. سمجھ رہے ہیں, میں نے بہرحال میں کیا عرض کروں. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے, اللہ رحمتوں سے نوازے, فرمائے. اور بس آپ سب لوگ بہت اچھے ہیں اللہ, میں چاہتا ہوں مزید اچھے ہو جائیں. یہ ڈھول تاشا یہ سب چھلے رن بالکل پاس میں دریا ہے, ہٹا ہے ابھی گھوم کے آئے. یوں تھا یوں ہو گیا, میرا راستہ یہ تھا, کسی نے راستہ انتخاب کیا تو یوں ہو گیا, مجھے یوں آنا پڑا. جی شیخ سمجھ رہے ہیں اللہ, بس ان شاء اللہ ڈال دیجیے گا, گواہی میں دوں گا. میں ہمیشہ کہتا ہوں اس رنگ پر قربان رہیے, لیکن بریلی کی عظمت پر واری بھی رہیے. اچھا اگر امام احمد رضا خان سرکار اعلیٰ حضرت کی ذات نہ ہوتی تو یہ رنگ نہ جانے کب کے وہابی دیوبندی تبدیل کر چکے ہوتے. سمجھ رہے ہیں نا اللہ, سمجھ رہے ہیں نا, یہ صرف اور صرف ہمارے امام کا احسان عظیم ہے الحمدللہ. میں ہمیشہ کچھ تو جملے میرے لوگوں کے لیے پرانے ہوں, لیکن میں جب بھی بولتا ہوں, جس وقت بولتا ہوں, جس محفل میں بولتا ہوں, دن میں 10 مرتبہ بولتا ہوں تو 10 مرتبہ مجھے نیا لگتا ہے. لوگوں کو لگے یا نہ لگے, آئی ڈونٹ کیئر. سمجھ رہے نا, لوگوں کو لگے یا نہ لگے, میں تو بس سبحان اللہ. تو انشاءاللہ یہ میری نصیحت ہے آپ سب سے, ٹھیک ہے. اور آپ سب لوگ مستقبل ہیں, آپ فقیر کے بازو ہیں, یہ وہ ہینڈس. سمجھ رہے ہیں نا, میری آنکھیں آپ لوگ, میری زبان آپ لوگ, میرا چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا آپ لوگ. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے بعد جب کوئی نیا یہاں پر آئے تو آپ کو دیکھ کر کے یہ پہچان لے کہ مسولی اور بریلی کا ماننے والا ہے. سمجھ رہے نا, بس میں یہ چاہتا ہوں, ینگسٹرز تو بہت آئیں گے للہ, نوجوان پیر صاحبان تو بہت آئیں گے, لیکن وہ ایک رجسٹر زبیز لے کر کے آئیں گے اسماء گرامی کا اضافہ کرنے کے. الحمدللہ میرے پاس ہے ہی نہیں وقت, اور نہ ہی رجسٹر میرے بزرگوں نے ورثے میں دیا. سمجھ رہے نا اللہ, الحمدللہ رب العالمین.
جو کام دیا ہے میں حتی الامکان کوشش کر رہا ہوں کہ پوری دیانتداری کے ساتھ مسلک کا کام کروں اور اسی کام کو کرتے کرتے اپنے بزرگوں کے آغوش میں آ جاؤں ان شاء اللہ. تو ان شاء اللہ تعالیٰ نماز پڑھیں گے آپ لوگ سے مخاطب ہو آپ پڑھیں گے نماز ضرور پڑھیں گے. بے نمازی اللہ تو اس کی نہ یہاں نہ وہاں کسی بھی طرح کی کوئی گنجائش, کوئی رنگ کوئی امام کوئی مسلک نہیں بچا سکتا. نماز انشاءاللہ پڑھیں گے آپ لوگ, کوئی بھی ایسے پیر کے فریب میں نہیں آئیں گے کہ وہ یہاں کچھ کرتا رہے اور مؤذن کی صدائیں مساجد میں بلند ہوتی رہے اور آپ اس میں ڈرتے رہے, بلکہ ان سے بھی کہیے پیر صاحب اذان ہو گئی آئیے چلیے نماز کے لیے. سمجھ رہے نا, بہت اچھی بات. میں گھر والوں سے بات کر رہا ہوں اپنے گھر والوں سے, یعنی آپ سب لوگ جو ہے ماشاء اللہ کے سامنے ان سے بات کر رہا ہوں. بہت چھوٹا تھا لگا, یہ بزرگوں کی عنایتیں دیکھیں, کرم دیکھیں, نوازشات دیکھیں. رحمت العلیہ رضی اللہ عنہ نے مجھے وضو سکھایا کرنا, حضور نور العلیہ والد ماجد علیہ رحمۃ الرضوان نے بہت چھوٹے چھوٹے زمرات فرائض الحمدللہ ہو چکے تھے مجھ پر, امامت کے لیے بڑھا دیا. ہم نے کہا کہ کہیں کوئی غلطی نہ ہو جائے, چونکہ ظاہر سی بات ہے فرمایا کہ اصلاح کے لیے ہم ہیں. سمجھ گیا اتنا چھوٹا تھا جب سے اولیاء مسجد میں نماز پڑھا رہا ہوں. الحمد للہ رب العالمین. اور بہرحال اسی وجہ سے میں 700-700 کلومیٹر کی مسافت, روڈ اگر اچھی ہوتی ہے تو 500-500 کلومیٹر کی مسافت میں اپنی کار سے زیادہ کرنا مناسب سمجھتا ہوں تاکہ نماز پر ادا. اچھا ان شاء اللہ نماز کی پابندی, مقصد بتانا نہیں ہے, مقصد میں چاہتا ہوں کہ مجھ سے بہتر آپ حضرات ہو جائیں. سمجھ رہے ہیں, مجھ سے بہتر نماز کی پابندی آپ حضرات رکھیں گے نا ضرور چاہیں نماز. اس انداز میں صبح فجر سے انقلاب گھر میں آنا چاہیے, گھر جو کچھ بھی برائیاں تھی بس اس وقت ڈال کے جائیے یہاں, بس اسی رنگ میں ڈال دیجیے. سمجھ رہے ہیں نا, یہ رنگ میں ڈال دیجیے جتنی برائیاں, سب کے چہرے گواہی دے رہے ہیں کہ کون کون گناہوں میں ملوث ہے, بڑے بڑے سب کے چہرے. بزرگوں کا کام مسوا کرنا نہیں, عزت بچانا ہوگا. ہاتھ پکڑ کر کے خدا علی میں یہاں کھڑا کر دوں گا, توبہ کر لیں بس, جب تعالیٰ جل شانہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. میں بھی ادا کر چکا ہوں نا کہ بہت بڑا وہ رحیم و کریم ہے, بہت بڑا رحیم و کریم ہے. آپ سب حضرات بھی نماز کے پابند رہیں گے نا انشاءاللہ. نماز اب آپ کا چہرہ تو قیامت تک کے لیے نگاہ سے دور نہیں ہوگا. میں نے کہا نا اتنا فائدے ہو گئے, اتنے فائدے ہو گئے, اتنے فائدے ہو گئے کہ بس ہم یہ چاہتے ہیں اس وقت سے جو بھی غلطیاں ہوئیں اللہ تعالیٰ فوراً معاف فرما دے گا. اور بس ہماری خواہش اور آرزو اور تمنا یہ ہے کہ بس چہرہ سنت سے سجا لیں آپ انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالیٰ, بالکل انشاءاللہ. اور آئندہ سال جب آؤں گا تو یہیں بیٹھے مجھے ملیے گا انشاءاللہ. اپنی بھی ضمانت دے دی اور آپ کی ضمانت لے لی ہے. ارے کیا کہنا, ارے آپ کو تو واجب التعظیم ہے اللہ, پیار کر لوں. ماشاء اللہ ان کو اصل میں جو ہے آپ تو بیٹھے تھے, آپ کہتے تھے نا ان کو اصل میں اس وقت سکتے خاندانی اعتبار سے کچھ فائدہ اٹھا رہے اولاد غوث اعظم کا انتظار کھل رہا ہے. غوث اعظم کی اولاد مجھے دعوت دے گی اور ہم قبول کریں گے. بہت چالاک ہے اللہ, یہ چالاک نہ ہوتے تو اتنے لوگوں کی جدت اور ہمت نہیں ہوئی تیور کے ساتھ آئے اور اپنے وقت کے عظیم عالم دین کو بیٹھا دیا. تیور تھا نا
یہ بہت اعظم کی اولاد کا انتظار تھا کہ پچھلے سارے فوراً مٹار دیے گئے, نیا کھاتا کھول دیا, ورنہ بڑے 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 بھائی ماشاء اللہ رہے ہیں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ میں نے بہت کے ساتھ یہ کہا ہے کہ یہاں سے لے کر کے قیامت تک کے لیے اور ظاہر قیامت تک کے لیے آپ کا پورا نہیں بھولنا ان شاء اللہ. اللہ سلامت رکھے, رحمتوں سے نوازے, اور ظاہر سی بات ہے خاتون جنت شہزادی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مقدس دو شہزادگان ہیں, معلوم ہے؟ جی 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 بے شک. نام پتہ ہے؟ جی. ایک کا لیجیے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ, بلند آواز امام حسن رضی اللہ تعالیٰ. یہ نام لینے والا جنتی ہوتا ہے معلوم, جو نام زمین پر لیتا ہے اللہ تعالیٰ جنت میں براہ راست داخل کر دیتا ہے. تو امام عالی مقام حضرت سیدنا حسنین کرینین کی مقدس دو ذاتیں ہے نا. تو یہ بس امام حسن کے سستے میں یہ ہے, تو امام حسین کے سستے میں آپ آ جائیے. ہندوستان میں اللہ واحد خانوادہ ہے جو زیدی ہے, دلگرامی سادہ پیور, بالکل مطلب شبہ نہیں ہے ذرا جو زیدی ہے جن کی اولاد میں ہیں. دلگرام شریف کی دو شاخیں, ایک مہریرہ مطہرہ ایک مسولی شریف. اور اس وقت مہریرہ مسولی دلگرام کے جتنے بھی گھر کے افراد ہیں وہ حضرت فاتح دلگرام قدس سرہ العزیز کے جو شہزادے تھے دو, ان دونوں شہزادگان میں سے ایک شہزادے کی اولادوں میں ہیں. تو ہم سیدنا امام زین العابدین کی اولاد میں, اور ظاہر سی بات ہے تقدم چاہتا ہوں میں, میرے مرید ہیں کھڑے ہوئیے یہاں, پیر کے حکم کی تعمیل کریے, اور وارث پاک عالم پناہ, وارث پاک کون سی کانفرنس ہے عظمت, ارے آپ مجھے آنا کس میں ہے, اس کانفرنس میں آنا ہے نا. جب پوتا یہاں کھڑا ہے تو دادا کو جگا کر کے آپ کا پیغام سنائے گا. گاڑی آپ رکھیں گے ان شاء اللہ. سنا سنا ان شاء اللہ امام زین العابدین بڑے دلارے بڑے لاڈلے پوری دنیا میں جن کا چرچا یہ ہے, پائے مبارک قیامت تک کے لیے, دستے مبارک نہیں بلکہ پائے مبارک یہاں پر نا, جس سے میری ملاقات سرکار غوث اعظم. واہ واہ سبحان اللہ, سمجھ گئے نا, بس غوث اعظم کے صدقے میں آپ آ جاؤں. یہ جو ہے نا یہ عشق کے محبت کے اور عبرت کے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ چار یار کے صدقے طفیل میں آپ چاروں کو سلامت رکھیں, اور ظاہر سی بات ہے چار یار کو ماننے والا ایک قدم اور بڑھتا ہے پنجتن پاک. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, یا حسین, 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 نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, مسلک اعلی حضرت, میدان احمد رضا, میدان اعلی حضرت, کرامات سرکار عالم پناہ, میدان سرکار عالم پناہ, بستی بستی کریا کریا, میدان سرکاران مسولی شریف. تو یہ پنجتن پاک کے صدقے میں پانچ, اور ظاہر سی بات ہے اللہ سب پریشان حال ہے پورے ہندوستان میں, پورے ہندوستان کی سلطنت کی جوڑ جو ہے لگام کی ہے غریب نواز سلطان ہی رہا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے,
سرکار کریم ہسپتال دین واہ واہ ہندوستانی کو جب تک کی سرکار غریب نواز اپنے مقدس جوہر سے سرٹیفکیٹ نہ دے گا نہیں مل سکتی سمجھ گیا نا ہاں تو سرکار غریب نواز نے تاریخ کون سی پسند فرمائی کون سی 6 رجب المرجب تو ظاہر سی بات ہے جو پنجتن پاک کا ماننے والا ہے وہی تو غریب نواز پر راضی ہے تشریف لائے ہیں عمریں بہت ہو چکی ہیں اللہ ساری لذت دنیا کی ہم لوگوں نے اٹھا لی ساری نماز کی لذت قرآن کی تلاوت کی لذت کو اٹھانا ایک نیک اور اچھا انسان بن کر کے زندگی کو گزارنا ہے بہت گناہ کر دیے ہم چلتے زمین سے پیر اٹھاتے اور رکھتے ہیں بعد میں گناہ دامن سے زیادہ ٹپک جاتے ہیں سمجھ گئے نا انشاءاللہ داڑھی آپ رکھیں گے خیریت کے ساتھ سبحان اللہ یہ ائمہ حضرات ہیں نا الحمدللہ ایک لمبا عرصہ حضرت سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردنہ کا اس میں گرامی آتا ہے ساتویں نمبر کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اور وہ ہیں امام جعفر صادق جن کے صدقے میں دنیا پل رہی ہے سمجھ رہے ہیں نا جبھی تشریف لائیں اسی کو تو بس اضافہ کرنا ہے یہ رکھنے سے نہ رکھنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے میں اللہ میں جو انتخاب کر رہا ہوں نا وہی نماز کی انگوٹھی کو انتخاب کر رہا ہوں کہ انگوٹھی ایک رہے نجینے انیک رہے اس نجینے کو لگا کر کسی کی ایک ہی نجینے کی انگوٹھی پہن سکتا ہوں ورنہ اگر انیک کی ہوتی تو سب کو لگا لیتا کچھ دن یہ رہیں گے کچھ دن وہ اتاروں گا تو یہ رہیں گے وہ اتری تو یہ رہیں گے انگوٹھی ایک رہے گی نگینے تو بدل سکتا ہوں نا بار بار تو اس داڑھی کو خوبصورت ہے آج کل تو نوجوانوں کو دیکھا ہے آپ نے آپ ہی کی اسٹائل کی رکھ رہے ہیں آپ کی ماشاء اللہ خدا داد نکلی ہوئی ہے جو بیئرڈ اسٹائل چل رہا ہے بالکل دیور متی کے لگ رہے مرید ہو رہے بعد میں سربی مل رہی پہلے آئیے کھڑے ہوئیے واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سب میری نگاہوں میں آنکھوں میں آنکھیں سب ڈالے ہوئے ہیں لیکن مجھے اتفاق کوئی نگاہوں کے جھکائے ہوئے نہیں ہے لیکن میں چاہ رہا ہوں انتخاب کرنا ہے نا میری واہ واہ بے شک بے شک چلیے ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے اتنے درجات کو بلند فرما دے اتنے درجات بلند فرما دے کہ آنے والی نسلیں آپ سب کے درجات کے صدقے میں پلتی رہیں آئندہ سال آؤں گا تو آپ سب بالکل نگینوں کے انداز میں نگاہ کے سامنے سجے رہیے اور ابھی نیکسٹ منتھ تو ان شاء اللہ نیکسٹ منتھ آ ہی رہا ہوں میں سب لوگ ملاقات کریے گا ان شاء اللہ ٹھیک ہے اللہ آپ سب کو سلامت رکھے رحمتوں سے نوازے درجات بلند فرمائے اور نیک عمل کی توفیق پتہ فرمائے ان شاء اللہ تعالیٰ مسلک اعلیٰ حضرت کا سچا گائی بنا دے سچا خادم بنا دے سچا سپاہی بنا دے ان شاء اللہ مسلک اعلیٰ حضرت پر ہمیشہ چلیں حضور تاجد شریعہ کے فرمان عالی شان پر عمل کرتے رہیں تاجد شریعہ نے جو فرما رہے ہیں حضور تاجد شریعہ اپنے گھر کا کوئی فتوا نہیں دے رہے ہیں جو میرے گھر کی بات ہو چکی ہے 1500 سال پہلے وہ اب لکھ کر کے بتا رہے ہیں اس سے پہلے حضور سرکار مفتی اعظم عالم اسلام قدس روح العزیز نے پوری عمر اپنے دادا کا مشن نہیں چلایا میرے نانا کے مشن کو آنا
کی مخدوم گرامی سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے پوری عمر مبارکہ پوری عمر مبارکہ اپنے والد ماجد اپنے دادا جان جید عالم دین جید بزرگ اس کے باوجود اس مشن کو نہیں بڑھایا بلکہ الحمدللہ رب العالمین مدینہ المنورہ سے جو مشن چلا تھا اس مشن کو ہندوستان میں ہم لوگوں کے گھر گھر پہنچایا تو الحمدللہ رب العالمین حضور تاجی شریعہ کوئی اپنے گھر کی بات نہیں فرماتے میرے گھر کی بات کو عام کر رہے ہیں یہی تو وجہ ہے جو سچے سید ہیں سید ہیں وفادار سید ہیں زکات اٹھاتے ہیں اور عمر درازی کی دعا کرتے ہیں میں تو یہاں اجلاس میں محفل نور میں تو دعا کرتا ہی ہوں اللہ میری مخدوم والدہ ماجدہ اپنے محل کے آنگن میں ہاتھ اٹھا کر میں ان کا بیٹا ہوں کوئی دن ایسا نہیں ہوتا ہے جس دن صبح سے شام تک میں انیک نعتیں پاک رسول سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی نہ پڑھی جاتی وہ اس وجہ سے نہیں کہ نعت شریف پڑھ لی جائیں تاکہ اعلیٰ حضرت کا تذکرہ ہو جائے مجھے تمیز نہیں ہے آج یہ شعر کی تشریح کرنے کی مخدومہ والدہ ماجدہ حضرت کی بخشش چھوٹی بھی رکھی اس کے بعد والا اب ماشاء اللہ پوری شرح کے ساتھ رکھتی الحمد للہ آج ایسی ایسی نصیحت فرما دیتی ہیں کہ پیروں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے ایسا بھی ہے بالکل الحمد للہ رب العالمین اور بس سب لوگ سچے نمازی ہو جائیں جہاں جن جن محلات کی مساجد ہیں وہ اس انداز میں آباد ہو جائیں کہ مجبور ہو جائیں کمیٹی کے افراد کی اب مسجد کو وسیع کیا جائے نمازی بنیں گے نا انشاءاللہ سلامت رکھے رحمت و برکتوں سے نوازے خوب رزق میں روزیوں میں کاروبار میں برکتیں عطا فرمائیں جہاں بھی جائیں گے کہ جو بھی آئے گی وہ دوبارہ دوسرے کام میں آنے میں آسانی ہو جائے گی یہ ماشاء اللہ یہ ہے میری دستخط بھی اس پر رہے گی یہ اور میرے ہاتھ میں ہے میرے ہاتھ سے کون لینا چاہیں کس قیمت سے لینا چاہیں ایک ہزار ایک اور آگے دو ہزار روپے اور آگے بہت جلدی کتنے دوں گا کتنے پیسے ایک ہزار دو ہزار کے آگے اور بتائیں نمبر جلدی سے ایک کتاب اسے اسماعیلی میں ایک لاکھ روپے کی گئی جیسے لے آتے اسماعیلی سمجھ رہے نا بائیس سو روپئے واہ واہ سبحان اللہ اس میں تین سو روپئے اور بڑھا دیں آپ دے رہے تھے سب لوگ ایسے عنایت کروا دیں ملا آپ بھی رکھو 500 روپئے عنایت کیجیے میں دے دوں گا ابھی دیتا ہوں ہم پی
اور کون اعلی حضرت اعلی حضرت یار محبت اعلی حضرت اعلی بالله زندہ باد زندہ باد خان صاحب مسولی زندہ باد خان صاحب مسولی زندہ باد قادری دولہ زندہ باد قادری دولہ زندہ باد قادری دولہ زندہ باد تکبیر اللہ اکبر یا رسول کیسے عنایت فرما دی اور آئے میرے پاس آ جائیں آپ سب نام پڑھ لیتے ہیں جن لوگوں کو سلسلے میں داخل ہونا ہو جن لوگوں کو مرید ہونا ہو جو لوگ سامنے آ